أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال تعالى في مقام آخر وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وقال تعالى في مقام آخر أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وقال تعالى إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وقال تعالى في موضع آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا اس اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جنہیں ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجا گیا معزز علماء کرام محترم سامعین عظام نوجوان دوستو بزرگوں اور بھائیوں آج بتاریخ 23/14/1423 ہجری مطابق 6 مئی سن 2002 عیسوی اس تاریخ کو البصر دعویٰ اینڈ گائیڈنس سینٹر جو مندقہ قصیم مریدہ کے علاقے میں واقع ہے اس کے زیر اہتمام یہ جو اجلاس منعقد ہوا ہے اس میں جس موضوع پر خطاب کا حکم مجھ ناچیز کو کم علم کو دیا گیا ہے وہ موضوع ہے حقیقت میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے نبی کا حق ادا کرنے
اور ان کی حقیقی طور پر تعظیم و توقیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلائے، آمین یا رب العالمین. بزم توحید سے تبلیغ کا نامہ آیا، بزم توحید سے تبلیغ کا نامہ آیا، کوئی پہنے ہوئے قرآن کا جامہ آیا. بزم توحید سے تبلیغ کا نامہ آیا، کوئی پہنے ہوئے قرآن کا جامہ آیا. جس نے اسلام کے پیچیدہ مسائل کھولے، جس نے اسلام کے پیچیدہ مطالب کھولے، سر پہ باندھے وہ فضیلت کا عمامہ آیا، سر پہ باندھے وہ عمامہ فضیلت کا عمامہ آیا. اور چشم و مزگاں سے لکھے اس نے ہزاروں دفتر، چشم و مزگاں سے لکھے اس نے ہزاروں دفتر. جس کے مکتب میں دوات آئی نہ خامہ آیا، جس کے مکتب میں دوات آئی نہ خامہ آیا. اور شور تکبیر سے صحرائے عرب کانپ اٹھا، شور تکبیر سے صحرائے عرب کانپ اٹھا، اس جلالت سے سوئے اہل تہامہ آیا. اور کپ کپی جسم میں دل منزل اجلال خدا، کپ کپی جسم میں دل منزل اجلال خدا، لے کے یوں کوہ حرا سے کوئی نامہ آیا، لے کے یوں کوہ حرا سے کوئی نامہ آیا. اور شب ہجرت کی طرح دوش پہ بکھرائے ہوئے، شب ہجرت کی طرح دوش پہ بکھرائے ہوئے، سنبلے غالیہ منہ مشک شمامہ آیا. اور گل ہے اگر بدن تو پسینہ گلاب ہے، گل ہے اگر بدن تو پسینہ گلاب ہے، صلی علی وہ جسم رسالت مآب ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سلام اس صداقت و امانت کی شان عالی پر، سلام اس صدق و امانت کی شان عالی پر، سلام اس خلق و مروت کی بے مثالی پر. برادران ملت اسلامیہ، عزیز دوستو، بزرگو اور بھائیو، کافی عرصے کی جدائی کے بعد اور کافی عرصے کے وقفے کے بعد آج میں آپ حضرات کی خدمت میں سعادت حاضری کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. یہ وقفہ در حقیقت ہمارے اور آپ سب کے سبھی آپ سبھی کے کرم فرما محسن اور محترم اخونا الحبیب الفاضل ابو عبداللہ مدیر مکتب توعیت الجالیات البصر کی تکمیل ایمان کی مصروفیتوں کی وجہ سے ہوا ہے. آپ حضرات کو یہ جان کر مسرت ہوگی کہ اس مکتب کے یہ فاضل نوجوان جو ہیں ابو عبداللہ، ماہ شوال 1422 ہجری میں انہوں نے تکمیل ایمان کیا ہے، یعنی شادی کے بندھنوں میں یہ بندھے ہیں اور ان کی خانہ آبادی ہوئی ہے، یعنی زندگی کی وہ کمی بھی مکمل ہوئی اور ایمان کی تکمیل بھی، جسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ شادی زواج جو ہے یہ تکمیل ایمان ہے. ہم سب مل جل کر کے ان مخلصین عرب دوستوں اور بھائیوں اور نوجوانوں کے لیے دعا کریں، اور بالخصوص مدیر مکتب ابو عبداللہ کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کی شادی کو کامیاب فرمائے، اور پاک پروردگار ان کی ازدواجی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ان کی ہر شب شب قدر اور ہر رات ہر روز روز عید بنائے، اور اولاد کی خوشیوں سے ان کا آنگن اس کے خوش مہک مہکتا اور دمکتا رہے. اور یہ مبارکباد، قابل مبارکباد نوجوان جو ہماری اور آپ کی خدمت میں اور ہمارے آپ کی خدمت، کیا اللہ اور اس کے رسول کی اس دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، ان کے حوصلے اور جذبوں کو اللہ تعالی مزید بلند فرمائے، اور مزید ہم سب کو اور ان سب کو اپنے دین کی نشر و اشاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. ان چند تمہیدی کلمات اور دعائیہ کلمات کے بعد آئیے اب میں اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں، لیکن سب سے پہلے میں نے قرآن کریم کی مختلف سورتوں سے جو چند آیتوں کی کلیاں چن کر کے آپ کی خدمت میں رکھی ہیں، آئیے ذرا ان خوشبوؤں سے اتربیز ہوتے ہیں اور ان کے معنی اور مفہوم قرآن کریم نے جو بیان کیا اس کو آپ کی خدمت میں ہم رکھتے ہیں. اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے، اور جب تم مرو تو اس حال میں مرو کہ تم مسلمان ہو، تم مسلمان ہو، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، آپس میں فرقے فرقے، ٹکڑے ٹکڑے، گروہ در گروہ نہ بنو. اسی طرح سورہ آل عمران آیت نمبر 144 میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وما محمد الا رسول، محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ کے رسول ہیں، ان سے پہلے بھی بہت سارے رسول آئے اور گئے، پس اگر یہ مر جائیں یا انہیں شہید کر دیا جائے تو اے مسلمانوں، اے نبی کا کلمہ پڑھنے والوں، ان کے مرنے یا ان کی شہادت پانے کے بعد کیا پھر تم کفر اختیار کر لوگے؟ کیا پھر تم
एड़ियों के बल पलट जाओगे। सुनो, अगर कोई शख्स ऐसी हरकत करेगा, फलन यदुरल्लाह शैया, वो अल्लाह का कोई नुकसान नहीं कर सकता है, अल्लाह को उससे कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, बल्कि खुद उसकी जात को उसका नुकसान पहुंचेगा। वह सैयजिल्लाहु शाकिरीन, अल्लाह तो शुक्र अदा करने वालों को बदला अदा फरमाता है। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह बकरा आयत नंबर 85 में इरशाद फरमाया, अफतुमिनून बिबादिल किताबी वतकफुरून बिबाद, क्या तुम बाज आयतों के ऊपर ईमान लाते हो और बाज आयतों का इनकार करते हो। फमा जज़ाउ मन यफअलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया, सुन लो, जो शख्स ऐसी हरकत करेगा कि कुरान के बाज हिस्से पर ईमान लाएगा, बाज अपने मतलब के मुताबिक जो अपने मन पसंद है उनको मानेगा, और जो उनके तबीयतों के और उनके हवाए नफ्स के और अपने उनके ख्वाहिशात के खिलाफ जो बातें हैं उनका वो इनकार करेगा, या उनसे पहलू तही करेगा, या उनसे इगबास करेगा, चश्मपोशी करेगा, अल्लाह फरमाता है दुनिया की जिंदगी में हम उनकी जिंदगी जलील कर देंगे। फमा जज़ाउ मन यफअलु ज़ालिका मिनकुम, तुम में जो भी ऐसी हरकत करेगा, खिज़्युन फिल हया इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया, दुनिया में उन्हें हम जलील कर देंगे। वयौमल क़ियामति युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब, और क़ियामत के दिन सख्त अज़ाब से हम उन्हें दोचार करेंगे। तीसरी आयत, चौथी आयत करीमा जो मैंने पढ़ी है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, इन अल्लज़ीना यक्तुबूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताब, यकीनन वो लोग जो अल्लाह की नाजिल की हुई शरीयत, अल्लाह की नाजिल की हुई किताब में कुछ बातों को बयान करते हैं और कुछ बातों को छुपाते हैं, कुछ बातों को बयान करते हैं और कुछ बातों को छुपाते हैं, व यश्तरून बिही समनन कलीला, और कुछ आयतों के गलत सलत अपने मिजाज अपनी तबीयत से मानी और मफहूम बयान कर करके नजराने वसूल करते हैं, पैसे ऐंठते हैं, लोगों की जेबों पे डांगे डालते हैं। समनन कलीला, थोड़ी पूजी है दुनिया की जिंदगी। उलाइका मा याकुलून फी बुतूनहिम इल्ला नार, ये वो लोग हैं जो अपने पेट में अंगारे भर रहे हैं, अंगारे। एक तो ये कि अंगारों से इनके पेट भरे जाएंगे, दूसरे यौमल क़ियामा वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, अल्लाह ऐसे लोगों से क़ियामत के दिन गुफ्तगू नहीं फरमाएगा, अल्लाह मालिक तवज्जो ही नहीं करेगा, रब्बे ज़ुलजलाल कलाम ही नहीं फरमाएगा। मतलब क्या है? बगैर किसी हिसाब और किताब के जहन्नम के हवाले कर दिया जाए, यो नाराजगी है। वला युज़क्कीहिम, और ना ही अल्लाह इनके गुनाहों को पाक साफ करेगा, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक दर्दनाक अज़ाब। पांचवी आयत करीमा जो मैंने पढ़ी है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, अल्लाह का यह एहसान है मोमिनों पर कि उसने उन्हीं में से एक रसूल को मबूस फरमाया, उन्हीं लोगों में से एक रसूल को भेजा। उस रसूल का फरीजा क्या है, उस रसूल का अमल क्या है? वो रसूल उनके ऊपर अल्लाह की नाजिल की हुई किताबों को, आयतों को तिलावत फरमाता है, वह युज़क्कीहिम, और उनके दिलों को, उनके दिलों को, दिमागों को पाको साफ करता है, वह युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा, और उन्हें किताब और हिक्मत यानी कुरान और हदीस की तालीम देता है, वह इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, भले वो इससे पहले खुली हुई गुमराहियों में थे। हज़रात गिरामी क़द्र, बुजुर्गो, दोस्तों और भाइयों, कुरान करीम के की आयतों के ये तर्जमे आप हजरात ने समाअत फरमाए, और इंशाअल्लाह मेरी गुफ्तगू इन तमाम आयत रोशनी हजरात के सारी चीजें बहुत सारी चीजों का बयान अल्लाह रब किया है इन आयत की रोशनी में, आया आपकी खिदमत में नबी नबी की हकीकत क्या है, इसकी मैं सआदत हासिल कर और जादूगरी से हटकर किल्लत और नज़ाकत को मैं आप पास करूंगा थोड़ी देर के लिए, कि आप थोड़ी देर के लिए अपने जहन और दिमाग को मेरे हवाले कर दीजिए, ताकि मैं किताब और सुन्नत के आब जमजम से उन्हें धुलकर इतरे मोहब्बत रसूल का गाजा मल कर आपके ईमान अकीदत और आपके ईमान मोहब्बत को चमका सकूं, दिलो नजर की धुधलाहटों और उसकी जुल्मतों और तारीकियों को हिदायत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चिरागों से जला सकूं, ताकि हम और आप अपने अपने घरों की तरफ जब पलट करके इस मस्जिद से रुखसत हों और इस मकाम पुरनूर मजलिस से अपने घरों की तरफ पलटें, तो अर्श आजम का एक मुनादी, अल्लाह का कोई फरिश्ता,
आवाज दे रहा हो, इर्जाउ इला बुयूतिकुम, ए इस मजलिस में शरीक होने वाले लोगों, पलट जाओ अपने घरों की तरफ, जाओ अल्लाह ने तुम सबके गुनाहों को माफ फरमा दिया है। मेरे अजीजों, हम अपनी नियतों को खालिस कर लें। और सुनो, एक और खुशखबरी मैं सुना दूं, ऐसी मजलिसें जहां मुनाकिद होती हैं, अल्लाह जो हाजरीन हैं उनके ऊपर रहम तो फरमाता ही है जो इखलास के साथ बैठे हैं, फरिश्ते कहते हैं ए अल्लाह इस मजलिस में कुछ ऐसे भी लोग बैठे हैं जो बगैर किसी बिल्कुल मनोरंजन के लिए आए हुए हैं, या किसी का कोई इंतजार कर रहा है, या कोई यूं ही बगैर किसी मसलहत के आगे बैठा हुआ है। तूने तो शरीक जो मुखलिसीन है उनके गुनाहों को माफ फरमा दिया है, उसका क्या हाल होगा जिसकी नियत ही सही नहीं है और वो यूं ही किसी के इंतजार में आकर के बैठा हुआ है। अल्लाह फरमाता है ए मेरे फरिश्तो, चूंकि वो इनके और इस नेक लोगों की मजलिस में बैठा हुआ है, इसलिए मैंने इनकी वजह से, भले उसकी नियत दुरुस्त नहीं है, मैंने उसके भी गुनाहों को माफ फरमा दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि पाक परवरदिगार हमारी इस हाजिरी को कबूल फरमाए, और ये जम्मे गफीर जो यहां बैठी हुई है, या जो भी हमारी आवाज सुन रहे हो, या हमारा भाई जो भी गुजरता हुआ रास्तों से हमारी आवाज सुन रहा हो, अल्लाह उन सब के गुनाहों को माफ फरमा दे और हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा दे, आमीन या रब्बल आलमीन। हजरात गिरामी खत्म, मेरी एक मजबूरी है और वो मजबूरी यह है कि मैं टू दी पॉइंट बात करने का आदी हूं, लफाजी मुबालगा आराई इससे मैं कतान नापसंद करता हूं, और वैसे लफाजी कर सकता हूं मैं, और मैं भी मुबालगा आराइयों की जुबान से आपके दिमाग को मसहूर कर सकता हूं, मगर अफसोस इसका कोई फायदा नहीं है कि इस हसीन मौजू को लफाजियों की नजर कर दी जाए और सिर्फ इश्क इश्क और इश्क इश्क के नारे लगा लगा करके खामखा आपके दिमागों से और आपके जज्बात से खेला जाए। इसीलिए मैं आपकी खिदमत में और हमेशा भी हर जगह हकीकतों को बयान करने का आदी हूं जो कुरान और सुन्नत से साबित शुदा अम्र हैं। कुरान और सुन्नत जिस तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को समझाया है और सहाबा ने जिस तरह अपने शागिर्दों को समझाया है, मैं उसी अंदाज से आप हजरात तक इस अमानत को मुंतकिल करने का आदी हूं, और अल्लाह का यह फजल करम है और अल्लाह से यही दुआ है कि पाक परवरदिगार मुझे इसी तरह की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए कि मैं बेआइन ही वही दीन जो हबीब मुस्तफा हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके रब ने दिया था और उन्होंने बिला कमो कास्त किए हुए, बिला कमी और बेशी किए हुए अपने सहाबा तक पहुंचाया था, सहाबा ने ताबईन को, ताबईन ने तबे ताबईन को, और फिर मुहद्दिसीन और फिर अइमा, और इस तरह से सालहीन का गिरोह आज तक अल्लाह के फजल करम से उस दीन को पकड़े हुए बैन ही उसी शक्ल में इस दुनिया के अंदर मौजूद है और अल्हम्दुलिल्लाह उसकी आबियारी हो रही है और खिदमात पे खिदमात हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये और बात है कि इन्हीं के अंदर कुछ ऐसे चोर टाइप के लोग भी घुसे हुए हैं जो अपनी तबीयतों को शरीयत साबित करके अपने हवाए नफ्स को, अपनी मर्जियों को, अपनी तमाम सब चीजों को दीन का लेबल लगा करके तस्लीम कर रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो बेनकाब भी होते जा रहे हैं और उनकी तरफ कोई तवज्जो भी नहीं दे रहा है। ये अल्लाह का फजल और उसका शुक्र है, और यही दो टोक बात कहने पर मैं बदनाम भी हूं, लेकिन मेरी आदत यह है कि कहता हूं वही बात, समझता हूं जिसे हक, मैं जहरे हलाल को कभी कह ना सका कंद। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आइए मैं आप हजरात की खिदमत में कुछ चंद बुनियादी बातें रख के फिर मैं अपने मौजू को आगे बढ़ाऊं। एक इंसान, जो इंसान किसी धर्म से वाबस्ता नहीं, किसी रिलीजन, किसी मजहब से वाबस्ता नहीं, अगर वो इस्लाम लाना चाहता है, या एक शख्स या एक इंसान जो मुसलमान है, ऐसे दोनों आदमियों के लिए बुनियादी तौर पर जो चीज जरूरी है वो ये है, तीन अहम बुनियादी बातें हैं जिनकी मारिफत और जिनका इल्म हासिल करना जरूरी है। जब तक उसे इन तीन बातों की मारिफत ना होगी, चाहे वो मुसलमान है पहले से या वो मुसलमान होना चाहता है, जब तक इन तीन बुनियादी बातों का इल्म उसे ना होगा, उसकी पहचान ना होगी, उसकी मारिफत ना होगी, उस वक्त तक वो मुसलमान नहीं हो सकता। और वो तीन बुनियादी अहम बातें कौन कौन सी हैं? नंबर एक, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की मारिफत, जिसने उसे बनाया है, जिसने उसे पैदा किया है, उसकी मारिफत, उसके अस्मा और सिफात की मारिफत, उसकी इबादात की मारिफत, जो उसके अल्लाह के हुकूक हैं,
تو مختصر یوں کر لیں، اللہ عز و جل کی پہچان، نمبر دو اللہ عز و جل نے جو دین دے کر اپنے نبی کو بھیجا ہے اس دین کی پہچان، اس شریعت کا علم، دین اسلام کی معرفت، اور نمبر تین صاحب شریعت حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت اور ان کا علم. جب تک کسی بھی آدمی کو ان تین چیزوں کی معرفت نہ ہوگی تب تک وہ مسلمان ہو سکتا نہیں، مسلمان ہو سکتا ہے. میری گفتگو اللہ عزوجل کی معرفت پر نہیں ہوگی آج انشاءاللہ، اور نہ ہی وہ دین جو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے سے ہم تک بھیجا ہے، پہنچایا ہے، نہ ہی میں اس شریعت کے اوپر کچھ گفتگو کروں گا. آج کی یہ محفل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت اور ان کی بعثت کا مقصد اور ان کی حیات طیبہ اور ان کی زندگی اور ان کے تعلق سے کچھ باتیں میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ تبارک تعالی. ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نبی رحمت صاحب شریعت حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت کا کیا مطلب ہے، اور آپ کی معرفت ضروری کیوں ہے؟ بھئی وہ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے رسول ہیں، دین پہنچا دیا، بات ختم، کیوں معرفت، ان کی پہچان، ان کی شناخت کیوں ضروری ہے، اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت کا کیا مطلب ہے، پہچان کا کیا مطلب ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ نبی رحمت ساقی کوثر شافع محشر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت اور آپ کی پہچان، آپ کی شناخت، آپ کی حقیقت، آپ کی ذات، آپ کے اخلاق، آپ کے عادات، ہر مسلمان پر اس کی معرفت، اس کی پہچان حاصل کرنا اس لیے ضروری ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہمارے درمیان اور اللہ کے درمیان ایک واسطہ ہیں، ذریعہ ہیں، سبب ہیں کہ ان کے ذریعے سے ہم نے اپنے مالک کو پہچانا ہے، ان کے واسطے سے ہم نے اپنے رب کو جانا ہے. چنانچہ رحمت کائنات کے بغیر نہ تو ہم اللہ کے عذاب و عقاب سے بچنے کا علم حاصل کر سکتے ہیں، اور ان کی معرفت کے بغیر نہ تو ہم اجر و ثواب کے حصول کا اور اپنے مالک کو راضی اور خوش کرنے کا طریقہ حاصل کر سکتے ہیں. اس وجہ سے آپ کا وجود، آپ کی بعثت، آپ کی پیدائش ہم انسانیت کے لیے ایک بہت ہی بڑی نعمت ہے، احسان عظیم ہے، اور رب کا بے پایا کرم اور اس کا احسان ہے جس نے ہم کمزوروں پر ترس کھا کر، ہم گنہگاروں پر ترس کھا کر، ہم گناہوں کے تلے دبے ہوئے لوگوں کے اوپر رحم کھا کر، ہم انسانوں میں سے اس نے ایک محسن انسانیت فخر کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. ہر زمانے میں پیغمبر بھی نبی بھی آئے، ہر زمانے میں پیغمبر بھی نبی بھی آئے، مصلح ملی و ملکی بھی رشی بھی آئے، مصلح ملی و ملکی بھی رشی بھی آئے، حق کے جو اندہ اور حق کے ولی بھی آئے، حق کے جو اندہ اور حق کے ولی بھی آئے، واقف محرم سر ازلی بھی آئے، آئے دنیا میں بہت پاک و مکرم بن کر، آئے دنیا میں بہت پاک و مکرم بن کر، کوئی آیا نہ مگر رحمت عالم بن کر، کوئی آیا نہ مگر رحمت عالم بن کر. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. یہ ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شرف، ان کا مقام ہے کہ ساری کائنات کے لیے، ساری کائنات میں انبیاء اور رسول، رشی اور ولی آئے، لیکن کوئی آیا نہ مگر رحمت عالم بن کر. دوستو یہ تو اپنے شعرا یہ بیان کرتے ہیں، لیکن اگر میں غیر مسلموں کی فہرست آپ کی خدمت میں رکھوں، جس نے بھی ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت و صداقت کا اور آپ کی اعلیٰ ظرفی کا، آپ کے اخلاق و محبت کو پڑھا ہے اور دیکھا ہے اور سنا ہے، اور کتابوں میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کیا ہے، میاں وہ غیر مسلم ہی صحیح، وہ بھی ہمارے نبی کی حمد و ثنا میں، وہ بھی ہمارے نبی کی تعریف و توصیف میں، انہوں نے بھی تباہ آزمائی کی ہے اور انہوں نے بھی اپنے معافی ضمیر کو ادا کیا ہے. آئیے
بات آئی ہے تو میں آپ کو چند ایسے غیر مسلموں کی کہ نبی کی تعریف میں جو رتب اللسان ہیں ان کے بھی حوالے پیش کروں. ہم اگر تعریف کریں تو کیا کریں؟ الفضل ما شہدت به الاعداء, جو ہمارے نبی پر ایمان نہیں لاتے, جو ہمارے نبی پر ایمان نہ لائے اور جہنم کی نظر ہیں وہ جہنم میں جل رہے ہیں, لیکن جب ہمارے نبی کا اسوہ دیکھا, اخلاق دیکھے, وہ بھی پکار اٹھے. یہ ہری چند اختر آ جہانی ہیں, یہ ایک ہندو شاعر ہیں, ہمارے نبی کی شان میں کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کس نے ذروں کو اٹھایا اور سہرا کر دیا, کس نے ذروں کو اٹھایا اور سہرا کر دیا, اور کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا, کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا, اور زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں ان کے نام پر, زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں ان کے نام پر. اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا, اللہ اللہ موت کو کر دیا, اور شوکت کا کس شخص نے توڑا تلسم, شوکت مغرور کا کس شخص نے توڑا تلسم, منہدم کس نے الہی قصر کسرا کر دیا, منہدم کس نے الہی قصر کسرا کر دیا, اور کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم, کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم, اور غلاموں کو زمانے بھر کا مولا کر دیا, اور غلاموں کو زمانے بھر کا مولا کر دیا, اور کہہ دیا لا تقنطوا اخطر کسی نے کان میں, کہہ دیا لا تقنطوا اخطر کسی نے کان میں, اور دل کو سر بسر محو تمنا کر دیا. سات پردوں میں چھپا بیٹھا تھا حسن کائنات, اب کسی نے اس کو عالم آشکارا کر دیا, اور آدمیت کا غرض ساما مہیا کر دیا. ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا, ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا. تلوک چند محروم ایک ہندو شاعر ہیں, دوسری طرف سے آواز دیتے ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یوں چند اشعار کے نذرانے پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مبارک پیشوا جس کی ہے شفقت دوست دشمن پر, مبارک پیشوا جس کی ہے شفقت دوست دشمن پر, مبارک پیش رو جس کا ہے سینہ صاف کینے سے, انہی اوصاف کی خوشبو چلی اطراف عالم میں, انہی اوصاف کی خوشبو چلی اطراف عالم میں, شمیم جاں فضا لائی ہے مکہ اور مدینے سے, شمیم جاں فضا لائی ہے مکہ اور مدینے سے. اور یہ دیکھیں جناب عرشی ملی ثانی بالا مکند ایک بہت بڑے شاعر ہیں, وہ نبی کی شان میں کیا کہتے ہیں کہ دل کو اگر ہے چاند بنانے کی آرزو, دل کو اگر ہے چاند بنانے کی آرزو, کر اکتساب نور اسی آفتاب سے, اور ذکر نبی کروں گا تو کہہ دوں گا حشر میں, ذکر نبی کروں گا تو کہہ دوں گا حشر میں, لایا ہوں ارمغاں یہ جہان خراب سے. اور جناب جگنناتھ آزاد ایک بہت بڑے مشہور اردو کے شاعر ہیں, ہندو ہیں, وہ بھی کیا کہتے ہیں کہ سلام اس ذات اقدس پر, سلام اس فخر دورہ پر, سلام اس ذات اقدس پر, سلام اس فخر دورہ پر, ہزاروں جس کے احسانات ہیں دنیائے امکا پر, سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمی بن کر, سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمی بن کر, پیام دوست بن کر صادق الوعد و امی بن کر, پیام دوست بن کر صادق الوعد و امی بن کر. اور کنور مہندر سنگھ بیدی ایک پنجابی سکھ شاعر ہیں, انہوں نے بھی اپنے اشعار یوں نبی کی خدمت میں نبی کے شان میں کہے ہیں, اور کہا ہے کہ تکمیل معرفت ہے محبت رسول کی, تکمیل معرفت ہے محبت رسول کی, ہے بندگی خدا کی اطاعت رسول کی, ہے بندگی خدا کی اطاعت رسول کی, اور فرمان رب پاک ہے فرمان مصطفیٰ, احکام ایزدی ہیں ہدایت رسول کی, احکام ایزدی ہیں حکایت رسول کی. حضرات بہت سارے ہندو شعرا نے ہمارے نبی کی شان میں بہت سارے اشعار کہے ہیں تعریف میں, یہ چند ایک اشعار غیر مسلمین کے تھے جو میں نے آپ کی خدمت میں رکھے ہوں گے. آپ سوچتے ہوں گے یہ نبی کے شان میں اتنے بڑے بڑے قصیدے, یہ تو میں نے چند اشعار منتخب کر کے آپ کی خدمت میں رکھے ہیں, بڑے بڑے لمبے قصیدے جو ہے کہے ہیں نبی کی شان میں انہوں نے, یہ تو میں نے چند اشعار آپ کی خدمت میں. آپ سوچتے ہوں گے پھر یہ لوگوں کو کیا مت ماری گئی تھی, یہ مسلمان نہیں ہوئے, یہ وہ کافر ہی کافر رہ گئے, وجہ کیا ہے, سبب کیا ہے؟ مسلمانوں یہ سبب اگر جان لو نا تو اللہ کی قسم اللہ کے دربار میں ہمیشہ سجدوں کے شکرانوں کے سجدے پیش کرتے رہو. یہ جو مسلمان ہو نا تم, یہ جو تمہیں اللہ نے اسلام کی دولت عطا فرمائی ہے نا, یہ اس عرش والے رب کا احسان مانو. اللہ نے احسان کیا ہے کہ ہمیں اور تمہیں اسلام کی دولت عطا فرمائی ہے,
ورنہ انہی جیسے بھیڑ بکریوں کی طرح ہم چلتے پھرتے رہتے اور ہر حرکت کرنے والی چیزوں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر پرارتھنا یا ان کے سامنے سر جھکاتے بھی رہتے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ جس نے تمہارے سروں کو صرف اپنے آگے جھکانے کا حکم دیا ہے اور کسی کے سامنے سر جھکانے کا حکم نہیں دیا ہے. انک لا تہدی من احببت. وہ کیوں نہ مسلمان ہوئے اس کا علم تو ہمیں نہیں اللہ کو ہے, لیکن ہم اتنا ضرور جانتے ہیں اللہ نے فرمایا ہے انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. تم جس کو ہدایت دینا چاہو تم ہدایت نہیں دے سکتے ہو, اللہ جس کو ہدایت دینا چاہے اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت عطا فرماتا ہے. خیر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد مبارک, میلاد النبی کی حقیقت سننے کے لیے ہم اور آپ بیٹھے ہیں, اور میں نے عرض کیا کہ میں تین اہم باتیں, اللہ کی معرفت, دین اسلام کی معرفت, اور مدنی تاجدار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت, آپ کی پہچان, میں نے بتلایا کہ دین کے بنیادی اصولوں میں سے ایک اصول ہے اور اس کا سبب میں بتلا چکا ہوں کہ آپ کی معرفت کیوں ضروری ہے. اس لیے کہ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اور اللہ کے درمیان ایک کڑی ہیں, سلسلہ ہیں, وصل ہیں, ذریعے ملاپ ہیں اللہ اور اللہ کے اور ہمارے درمیان. اور اللہ کے دین کی معرفت اسی وقت ہم کو ہوئی ہے جب ہم نے اپنے نبی کی معرفت حاصل کی. جب تک ہم اپنے نبی کی معرفت نہیں حاصل کریں گے جب تک اللہ کے دین کی معرفت ہمیں حاصل. اب ایک سوال یہاں یہ ضرور پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی معرفت حاصل کرنے کا کیا مطلب ہے, تو میں بتاؤں آپ کو, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت حاصل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے چند بنیادی چیزوں کا علم حاصل کرنا ہر مسلمانوں کے اوپر فرض ضروری. صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیا بس, نہ اس کا معنی معلوم نہ اس کا مطلب معلوم. محمد کون ہے, کب پیدا ہوئے, آپ کا نسب نامہ کیا ہے, آپ کہاں پیدا ہوئے, آپ کے اخلاق کیا ہیں, آپ کے عادات کیا ہیں, آپ کی عمر کیا ہے, کتنے دن دنیا میں زندہ رہے, کب وفات پائی. کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں وفات ہی نہیں پائی, کچھ لوگ تو اسی عدم معرفت کی بنا پر یہی کہتے ہیں کہ وفات ہی نہیں پائی اور عید میلاد النبی بڑے نکھائی سے منا رہے ہیں. کہ تم ہم کو کہتے ہو کہ نبی وفات پا گئے تو ان کی وفات پر یہ عید کیوں منا رہے ہو, خوشیاں کیوں منا رہے ہو. انہوں نے کیا کہا, کہا جاؤ ہم مانتے ہی نہیں ہیں کہ نبی مرے ہیں, ہم مانتے ہی نہیں وفات پائے ہیں, نبی ہمارے درمیان موجود ہیں, تو جب موجود ہیں تو ہم خوشیاں نہ منائیں تو اور کیا کریں. استغفر اللہ. اس طرح کے فلسفے کل ہی کی کیسٹ میں سن رہا تھا, ایک پروفیسر کوئی ہیں قادری صاحب, طاہر القادری, ان کی تین کیسٹیں میرے پاس گاڑی میں موجود ہیں, میں سن رہا تھا, مجھے حیرت ہوئی. میں اس لیے سن رہا تھا کہ تاکہ یاروں کی کچھ نکتہ دانیاں سے استفادہ کرتے ہوئے میں کل کے محاضرے میں لیکچر میں اپنے بھائیوں کو کچھ بتا سکوں. اور رب ذوالجلال کی قسم ہے, تین کیسٹیں اس کی تقریریں ہوئی ہیں, پروفیسر ہیں, ڈاکٹر ہیں بہت بڑے, لیکن واللہ بتا رہا ہوں, کہتے ہیں نا کہ ریتوں کا ایک پہاڑ کھڑا کر دو اور ایک پھونک سے جس طرح سے وہ ریتوں کے پہاڑ ختم ہو جاتے ہیں. میں آپ کو ایک ایسا نسخہ بتا کے جاؤں گا, زیادہ نہیں, کہ ہم تو یہ دعویٰ کرتے ہیں, ہمارا ایک معمولی بھائی کم پڑھا لکھا بھی اللہ کے فضل و کرم سے ان ریتوں کی دیواروں سے قرآن و سنت کی ایک پھونک سے اڑا کے بالکل پست کر دے گا, زمین بوس کر دے گا ان کے دلائل کو برائے. دلائل کیا, دلائل قرآن, بخاری, او لمبی چوڑی, اور پھر نعرے, اور پھر جشن کے دعوے, اور جلوس عید میلاد النبی کے فلسفے, اور اللہ اکبر اللہ اکبر. بہرحال میں آؤں گا انشاءاللہ اس موضوع پر, لیکن آئیے سب سے پہلے وہ علم حاصل کر لیں جو علم کسی کو نہیں ہے, اور نہ یہ میلادی بیچارے اپنے لوگوں کو یہ علم دیتے, لیکن ہم دونوں باتیں, دونوں رخ دکھاتے ہیں, تصویر کے دونوں رخ دکھاتے ہیں. ایک طرف تو ہم آپ کے ایمان اور عقیدے کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم سے پختہ کر دیں گے, اور دوسری طرف وہ شکوک اور شبہات جو اس امت میں ڈالے گئے ہیں ان کے بھی جوابات دے دیں گے, تاکہ یہاں سے جب اٹھو تو دل بالکل شاداں, فرحاں, مسرور اور مسرت میں رہے, کوئی کسی قسم کا ڈاؤٹ یا کسی قسم کی کوئی وسوسہ آپ کے دماغ میں نہ رہے. اور ہوگا بھی تو انشاءاللہ, میری عادت ہے کہ محاضرے لیکچر کے بعد سوالات و جوابات کی محفل ہوتی ہے, آپ حضرات ضرور سوال کیجئے گا, کوئی بھی شبہ ہوگا ہم آپ کو اللہ کا واسطہ دیتے ہیں کہ آپ یہاں سے اٹھئے گا تو آپ کے ذہن میں جو بھی شبہ ہوں گے انشاءاللہ تبارک تعالی اس وقت تک
یہ خادم یہاں سے نہیں اٹھے گا جب تک میں قرآن و سنت کی روشنی میں اس شبہ کا میں حل نہ پیش کر دوں گا انشاءاللہ تبارک تعالی. اور اگر علم نہیں ہوگا تو میں کم علم آدمی ہوں, میں کہہ دوں گا کہ کسی بڑے عالم سے دریافت کر سکتے ہیں, مجھے اس میں کوئی آر نہیں ہے, مجھے نہیں پتا ہے, بات ختم ہے کہ نہیں. بہرحال میرے عزیزو, ایک مسلمان پر میں نے ابھی بتلایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت کا مطلب کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت کا مطلب یہ ہے کہ ایک مسلمان پر یہ ضروری ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک کو جانے. کہ تمہارے نبی کا نام کیا, نبی کا نام کیا. بہت سارے ایسے سوالات ہم نے کئی مجلسوں میں کیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا نام ہے, کوئی کہتا ہے جبریل علیہ السلام, واللہ بتا رہا ہوں اللہ کی قسم, نبی کا نام نہیں معلوم ہے اس بندے. اور مجھے کسی نے بتلایا, مجھے کسی نے بتلایا, میں یہاں تو خیر وہ مجھے کسی نے بتلایا کہ ایک انڈیا میں پروگرام چل رہا تھا کسی وقت کون بنے گا کروڑ پتی. تو کوئی مسلمان بھی گیا اس میں کروڑ پتی بننے کے لیے. تو ایک کوئی تھا سوال کرتا تھا, سوال کرنے والے نے سوال کیا تمہارے نبی کا نام کیا ہے. واللہ مجھے لوگوں نے بتلایا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں بتا سکتا. اس نے کہا مجھے افسوس ہے کہ تم مسلمان ہو اور تمہیں اپنے نبی کا نام نہیں معلوم. ایسے بھی ہمارے درمیان موجود ہیں. تو اگر ہمارے درمیان موجود ہیں تو میرے عزیزوں, میرے بھائیوں, آؤ ہم تمہیں یہ سب بنیادی باتیں سکھائے دیتے ہیں. آج کی مجلس میں اٹھ کے جاؤ گے تو انشاءاللہ مختصراً حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک خاکہ دریا کو کوزے میں سمو کر دینے کی ذمہ داری یہ بندے ناچیز لے رہا ہے. تو ایک مسلمان کے اوپر ضروری ہے کہ وہ اس کی معرفت حاصل کرے, ہمارے نبی کا نام کیا ہے, آپ کا نسب نامہ کیا ہے, آپ کتنے دن دنیا میں زندہ رہے, آپ نے وفات کب پائی, ان کا علم حاصل کرے. اسی طرح جن باتوں کی وحی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی ہے اس کا بھی علم حاصل کرے کہ وہ نبی تھے تو کس چیز کے نبی تھے, نبی کا کیا مطلب ہوتا ہے, کیا چیز ان کے اوپر اتاری گئی, کون سی چیز وہ لے کر کے اس دنیا کے اندر آئے اور وہ کیا چیز ہے, اس کا علم حاصل کرنا. آپ کا وطن مولود کہاں ہے, آپ پیدا کہاں ہوئے, آپ کا وطن ہجرت کون سا ہے, اور یہ تمام سب چیزوں کا علم حاصل کرنا ضروری. اور ان میں سب سے اہم اور ضروری معرفت جو حاصل کرنی ہے وہ یہ ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے کیا آئے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کا, نبی ہونے کا مقصد کیا تھا, آپ کو رسول کیوں بنایا گیا, وہ کیا لے کر کے آئے, کیا شکشا, کیا تعلیم انہوں نے ہمیں دی ہے, یہ ضروری ہے. اس کا علم بہت ضروری ہے. وہ احکام کیا ہیں, وہ محرمات کیا ہیں, ممنوعات کیا ہیں, تاکہ اللہ عزوجل کی رضا اور خوشنودی ہم حاصل کر سکیں اس کا علم حاصل کر کے, اور اللہ کے غضب سے ہم بچ سکیں. تو آئیے موضوع کی مناسبت سے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مختصر سا خاکہ آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں. نمبر ایک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور جو شخص یہ نام سنے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو میرا نام سنے جس مجلس میں بھی ہو, جہاں کہیں بھی ہو, میرا نام سنے اور میرے اوپر درود نہ پڑھے وہ سب سے بڑا بخیل آدمی ہے. اس لیے زندگی میں ایک ہی دفعہ فرض نہیں ہے, بلکہ جب جب نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لبوں پہ آئے گا تب تب ہمارے لب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درود و سلام کے لیے تر ہوتے رہیں. یہ ہمارا اہل السنہ والجماعہ کا یہی ایمان اور عقیدہ ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا تھا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دلیل قرآن کریم میں اللہ رب العزت نشاز فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اسی طرح اور بھی مقامات ہیں جہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے نبی کا نام لیا ہے. اسی طرح آپ کا لقب کیا تھا, یعنی کنیت کیا تھی, آپ کا لقب ابو القاسم تھا. آپ کا لقب کیا تھا, ابو القاسم تھا. آپ کے والد کا نام کیا تھا, عبداللہ تھا. اور یہ دوسرے ذبیح ہیں جن کو 100 اونٹوں کے بدلے ان کو بچایا گیا تھا. اور یہ ایک واقعہ ہے, عبد المطلب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہوتے تھے, انہوں نے ایک منت مانگنی تھی ایک چیز کی کہ اگر یہ چیز پوری ہو گئی تو میں اپنے آخری بیٹے کو قربان کروں گا, ذبح کروں گا. اور آخری بیٹا عبداللہ
عبداللہ تھے، چنانچہ وہ ان کی منت پوری ہوئی اور جب ذبح کرنے کی باری آئی انہوں نے کہا اب اس کو ہم ذبح کر دیں گے، تو لوگوں نے کہا کہ بھائی اس کو ذبح مت کرو، اتنا حسین اتنا خوبصورت. تو کہنے لگے پھر ہم نے تو منت مانی ہے اب کیا کریں. کہا گیا کہ مدینے کی طرف ایک کوئی کاہنہ عورت رہتی ہے، اس کے پاس جاؤ کوئی مسئلہ پوچھو. چنانچہ اس کے پاس گئے، کوئی جادوگرنی تھی، تو اس نے کہا کہ اس کو وہ تیروں کے جو فال ہوتے، فال گھمانے کے تیر ہوتے تھے، تیر تین تیر ہوتے تھے خانہ کعبہ میں رکھے تھے، ایک پہ لکھا ہوتا تھا افعل کرو اور ایک پہ لکھا ہوتا لا تفعل نہ کرو، اور ایک کامن ہوتا تھا کچھ نہیں لکھا ہوتا تھا. تو اس نے کہا جاؤ گھماؤ اس کو اور نکالو، اگر یہ آتا ہے کرو تو اس کے بدلے 10 اونٹ ذبح کرو، اس کے بدلے کتنا ذبح کرو 10 اونٹ، اور اس وقت تک گھماتے رہو، اس وقت تک گھماتے رہو جب تک کہ یہ نہ نکل آئے کہ لا تفعل نہ کرو. چنانچہ وہ آئے تو انہوں نے گھمانا شروع کیا، نکالا تو کہا قربانی کرو افعال کرو، تو پھر 10 اونٹ عبد المطلب نے بڑھائے، پھر کہا پھر گھماؤ، پھر گھمایا گیا، پھر نکلا افعال کرو کرو، پھر 10 اونٹ بڑھایا گیا، کتنے ہو گئے 20، پھر گھمایا گیا 30، یعنی افعال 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 نکلتا رہا نکلتا رہا نکلتا رہا. جب 100 عدد اونٹ کی پوری ہو گئی تب نکلا لا تفعل نہ کرو، تو 100 اونٹوں کو ذبح کیا گیا نذرانے میں، تب عبداللہ کی جان بچی. تو ان کو ذبیح ثانی بھی کہا جاتا ہے. المہم ان کا نام عبداللہ تھا. کن کا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں کا کیا نام تھا؟ آمینہ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا کیا نام تھا؟ عبد المطلب. اور پر دادا کا نام کیا تھا؟ ہاشم. ہاشم اور یہ ہاشم جو تھے یہ قریش میں سے تھے، اور قریش یہ عرب میں سے تھے. اور عرب کن کو کہا جاتا ہے؟ عرب ان کو کہا جاتا ہے جو ذریت اسماعیل ابن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو عرب کہا جاتا ہے. چنانچہ آپ کا مکمل نسب نامہ کم از کم اتنا تو یاد رہے، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم، اتنا تو کم از کم یاد رکھنا چاہیے. مکمل نسب نامہ جو ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف. ان کا نام عبد مناف جو تھا ان کا نام مغیرہ تھا. بہرحال عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوئی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مظہر بن نذار بن معد بن عدنان، اور اس طرح سے آگے آگے نسب نامہ حضرت نوح علیہ السلام پھر حضرت آدم علیہ السلام تک پہنچتا ہے. لیکن یہاں تک تاریخ تو ہمیں صحیح ڈھنگ سے بتلاتی ہے کہ یہ نسب نامہ صحیح ہے، لیکن عدنان کے بعد میں جو اور سلسلہ اوپر جاتا ہے شجر نسب کا، اس میں بہت سارا اختلاف ہے، اس لیے محققین نے اس کو چھوڑ دیا ہے. المہم میرے عزیزوں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر ٹوٹل کتنی تھی؟ 63 برس. 63 برس کی عمر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پائی. 40 سال کی عمر جب آپ حضرت کی گزر گئی تو اس وقت آپ کو نبی بنایا گیا. 40 سال قبل نبوت کی عمر اور 23 برس آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی ہونے کے بعد کی عمر پائی. کتنے برس؟ 23 برس. اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ آیت چند آیتیں غار حرا میں اتری تھی. اقرا کہہ کر آپ کے سر پر تاج نبوت رکھا گیا. اقرا کہہ کر آپ کے اوپر کیا رکھا گیا؟ سر پر نبوت کا تاج رکھا گیا. غار حرا اس غار کو کہتے ہیں جو مکہ مکرمہ کی ایک پہاڑی میں واقع ہے. تو نبوت اقرا کہہ کر کے ملی، اور رسالت کا تاج کب رکھا گیا؟ یا ایہا المدثر کہہ کر کے رسالت کا تاج رکھا گیا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پہلے نبی بنائے گئے پھر رسول بنائے گئے. پہلے نبی بنائے گئے، جب نبی بنائے گئے تو کچھ دنوں تک وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا. بعد میں پھر دوبارہ وحی کئی دنوں کے بعد، 50-60 کے دنوں کے بعد مختلف روایات ہیں، نازل ہوئی. تو اس وقت جو وحی نازل ہوئی وہ یا ایہا المدثر قم فانذر، یہ آیت کریمہ، یہ وربک فکبر، یہ چند آیتیں نازل ہوئیں. تو یہ اس کی تشریح میں بتاتا ہوں. یہ آیتیں نازل ہوئیں، یہ آیات نازل کر کے اللہ تبارک تعالیٰ نے رسالت بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو سونپی. آپ کا پیدائشی وطن کہاں ہے؟ مکہ مکرمہ ہے. رہائشی وطن جہاں آپ نے مستقل سکونت اختیار فرمائی وہ کہاں ہے؟ ہجرت طیبہ کے بعد ہجرت کر کے جہاں آپ گئے اس کا نام مدینہ ہے. اس کا نام کیا ہے؟ مدینہ. اور اس کا نام طیبہ بھی ہے، طابہ بھی ہے. اس کا پرانا نام یثرب یا یثرب تھا. جس کا پرانا نام کیا تھا؟ یثرب یا یثرب تھا.
اچھا یہ آپ کا ہجرت کے بعد کا شہر تھا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنائے گئے رسول بنائے گئے اس وقت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی دعوت شروع کی, سب سے پہلے کس سے ابتدا کی, آپ کو کیا چیز دے کر کے بھیجا گیا, اللہ تبارک تعالیٰ نے سب سے پہلے کس چیز کی دعوت دینے کا حکم دیا. نمبر ایک سب سے پہلی دعوت یہ تھی کہ آپ اللہ کے ساتھ شرک کرنے سے لوگوں کو روکیں, اللہ کے ساتھ شرک باللہ سے ڈرائیں اور اللہ کے عذاب سے لوگوں کو ڈرائیں, توحید کو سینوں سے لگانے کا آپ حکم دیں. چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا المدثر, اے کملی اوڑھنے والے یا اے چادر اوڑھنے والے, قم فانذر, کھڑے ہو جائیے اور ڈرائیے لوگوں سے. کس چیز سے ڈرائیے؟ کہ شرک کرو گے اللہ کے عذاب میں ملوث ہوگے, اس بات سے ڈرائیے. وربک فکبر, اور اے نبی اپنے رب کی عظمتوں کو, اپنے رب کی تکبیر اور اس کی بڑائی بیان کیجئے. ان بت پرستوں اور ان سنم قدوں کے پجاریوں کو اور ان بتوں کے پوجا کرنے والوں کو, دیوی اور دیوتاؤں کے 360 خدا ماننے والوں کو, آپ ان کے سامنے اللہ کی تکبیر, اللہ کی بڑائی بیان کیجئے. یہ اللہ کی بڑائی بیان نہیں کر رہے. کیوں؟ جو مشرک ہوتا ہے وہ اللہ کی بڑائی نہیں بیان کرتا ہے, وہ جھوٹا ہوتا ہے. جو مشرک ہوتا ہے تو سب سے بڑا جھوٹا وہی مشرک ہوتا ہے, وہ اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے. تو اس طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ نے سب سے پہلی دعوت جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر کے بھیجا وہ کون سی دعوت تھی؟ شرک سے ڈرانے کی, توحید کو اپنانے کی. شرک سے ڈرانے کی اور توحید کو اپنانے کی دعوت تھی, یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بتائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 برس تک مکے کے اندر توحید کی دعوت دیتے رہے. ایک وقت آیا ابو طالب جو ایک صادق اور حبیب چچا تھے ان کی بھی وفات ہو گئی. وہ مہربان بیوی جو گھر میں شکر و اطمینان کے کلمات کہتی تھی وہ بھی دنیا سے رخصت ہو گئی. خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جب چلی گئی اس وقت مکے والوں کی سازشیں اور بڑھیں تو عرش والے نے کہا تجھے مکے کے لوگ تیری زندگی تنگ کر رہے ہیں, اے نبی آ ہم تجھے عرش کی پہنائیوں سے ہم کنار کرتے ہیں, آسمان کی بلندیاں عطا فرماتے ہیں. اللہ اکبر. چنانچہ 10 برس کی محنت شاقہ کے بعد اور جد و جہد کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی دولت, اسراء اور معراج کی دولت عطا فرمائی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسمانی اور اپنے روح کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل و کرم سے مسجد حرام سے مسجد اقصی بیت المقدس گئے اور پھر وہاں سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان دوسرے آسمان اور تیسرے پھر جنت پھر دوزخ پھر اللہ سے ہم کلامی گفتگو بات چیت, اس طرح سے اتنے بڑے شرف اور اتنی بڑی منزلت سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دوچار ہوئے. پھر جب واپس ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 50 وقت کی نماز فرض کی اور آخر میں کٹتے پٹتے وہ 50 وقت کی نمازیں 5 وقت کی ہوئی, 5 وقت کی مقرر ہوئی. 3 سال تک معراج کے بعد 3 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ 5 وقت کی نمازیں اپنے ماننے والوں کے ساتھ ادا فرماتے رہے اور جب 13 سال گزر گئے تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تنگ آ کر کے مکے کو خیرباد کیا اللہ کے حکم سے اور آپ ہجرت کر کے مکے سے مدینہ الرسول مدینہ منورہ تشریف لائے. ہجرت کس کو کہتے ہیں؟ بلاد شرک سے, شرک اور کفر کے ملکوں سے سفر کر کے اللہ کے دین کی حفاظت اور اللہ کے دین کو بچانے کے لیے, اللہ کے احکامات پر عمل کرنے کے لیے شرک و کفر کے ملکوں کو چھوڑ کر اسلام کے ملکوں کی طرف سفر کرنا, امن و سکون کے ممالک کی طرف جانا, یہ ہجرت کہلاتا ہے. مدینے کے اندر آپ کتنے برس تک کام پذیر رہے؟ 10 برس تک. 13 برس مکے کی زندگی اور 10 برس مدینے کی زندگی. اس طرح نبوت اور رسالت کی ٹوٹل کتنی زندگی ہو رہی ہے؟ 23 سال کی زندگی ہو رہی ہے. 13 سال تک مکے کے اندر توحید کی دعوت ہوتی رہی, 13 برس تک مکے کے اندر صرف توحید کی دعوت کا ڈنکا بجتا رہا. پھر 10 سال جب آئے, جب 10 سال مدینے کے اندر آئے تو مدینے کے زندگی میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تمام اسلامی شریعتیں نازل ہوئیں. روزہ فرض ہوا, زکوٰۃ فرض ہوا, حج فرض ہوئی, اذان فرض ہوئے, امر بالمعروف نہی عن المنکر اور جہاد اور دیگر تمام سب احکام 10 برس کی مدت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے پوری شریعت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو سونپ دی اور اخیر میں جو ہے حجۃ الوداع کے موقع پر ارشاد فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم, لو آج کے دن میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا.
دس سال کے اندر یہاں پر دین مکمل ہوا. اس کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات حضرت آیات ہوئی. کون سی تاریخ کو؟ 12 ربیع الاول کی مسلمہ اور متفقہ تاریخ کو. 12 ربیع الاول کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اعزاء اقارب کو اور اپنے صحابہ کو اپنے دوست اور احباب کو اور پوری امت کو روکتا اور بلکتا ہوا چھوڑ کر جنت کی طرف کوچ کر گئے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی طرف بلا لیا. مگر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین اس وقت بھی قائم تھا, آج بھی قائم ہے, اور قیام صبح قیام قرب اور قیامت کے صبح تک یہ دین قائم و دائم رہے گا. نبی آتے ہیں, رسول آتے ہیں, چلے جاتے ہیں. آدم آئے چلے گئے, نوح آئے چلے گئے, عیسیٰ آئے چلے گئے, سارے نبی آئے چلے گئے, لیکن دین اسلام جب سے آیا ہے تب سے قائم و دائم اور یہ قیامت تک قائم و دائم رہے گا. ہر بھلائی جو بھی اللہ سے قریب کرنے والی تھی, ہم اہل سنت والجماعت کا یہ ایمان و عقیدہ ہے کہ ہر وہ بھلائی یہ بات ذرا دماغ میں بٹھا لینا میرے اے بھولے بھالے نبی کی امت کے لوگوں, اس بات کو دماغ میں بٹھا لو, ہر بھلائی جو اللہ کو خوش کر دینے والی تھی, جو جنت سے قریب کر دینے والی تھی, اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کر دینے والی تھی, ہمارے نبی چھوٹی سے چھوٹی تھی یا بڑی سے بڑی تھی, سب کچھ اپنی امت کو بتلا کر کے گئے. آپ نے کچھ نہیں چھپایا, آپ نے کوئی کمی نہ کی, آپ نے اس امانت کو بڑے ہی سچائی کے ساتھ جو اللہ نے سونپی تھی اپنی امت کے لوگوں تک, چھوٹی تھی یا بڑی تھی, جو اللہ کو خوش کر دینے والی تھی بھلائی, سب کچھ بتلا کے گئے. کوئی بھلائی باقی نہ تھی الا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بتلا دیا ہے. اور یہیں پر ہر وہ برائی جو اللہ کو ناراض کرنے والی تھی, جہنم سے قریب کرنے والی تھی, جنت سے دور کرنے والی تھی, رب کے غضب کو بھڑکانے والی تھی, ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم اہل السنہ والجماعت کا عقیدہ ہے کہ وہ چھوٹی تھی یا بڑی تھی, سب کچھ بتلا گئی, سب کچھ, کچھ باقی رہ گیا نہ, کوئی کمی تھی اور نہ ہی کوئی ذہن, کچھ بھی باقی نہیں تھا, سب بتلا کے گئے ہیں. اور آپ کی بعثت ساری کائنات کے لیے تھی, یہ بھی سن لو, کسی قبیلہ, کسی خاندان, کسی ملک کے لیے نہیں تھی, بلکہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت, آ حضرت نبی بنائے گئے, رسول بنائے گئے, ساری کائنات کے لیے بنائے گئے. چاہے کوئی عربی ہو, عربیوں کا بھی وہ رسول, اجمیوں کا بھی وہ رسول, کالوں کا بھی وہ رسول, گوروں کا بھی وہ رسول, سرخ لوگوں کا بھی وہ رسول, آزاد لوگوں کا بھی رسول, غلاموں کا بھی رسول, بچوں کا بھی رسول, مردوں کا بھی رسول, عورتوں کا بھی رسول, جنوں کا بھی رسول, انسانوں کا بھی رسول. سید الثقلین تھے وہ, ثقلین جنات اور انسان کو کہتے ہیں, سب کے وہ رسول بنا کر کے بھیجے گئے. اس طرح کی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کرنا جس طرح مسلمانوں کے اوپر فرض ہے, اسی طرح سے جناتوں کے اوپر بھی فرض ہے. فرمانے والی تعالیٰ ہے, قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا, اے سارے سنسار کے لوگوں, چاہے یہودی ہو, چاہے نصرانی ہو, چاہے زردشتی ہو, چاہے ہندو ہو, چاہے برہمن ہو, چاہے وہ کوئی بھی دھرم کا ماننے والا ہو, چاہے کسی بھی زردشتی ہو, پارسی ہو, کوئی بھی ہو, ہر انسان, اے لوگو, میں تم سب کی طرف رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں, میں تم سب کی طرف اللہ کا پرچارک بنا کر کے بھیجا گیا ہوں, میں تم سب کی طرف اللہ کا شکشک بنا کر کے بھیجا گیا ہوں, میں تم سب کی طرف میسنجر بنا کر کے بھیجا گیا ہوں, میں ایک پیغمبر ہوں, میں تم سب کے لیے آیا ہوں. ہمارے نبی صرف مسلمانوں کے رسول نہیں, بلکہ یہودیوں کے بھی, نصرانیوں کے بھی, کرسچنوں کے بھی, ہندوؤں کے بھی, سب کے لیے ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آئے تھے. اور آپ کا یہ لایا ہوا دین جسے ہم اسلام کہتے ہیں, جو آدم سے لے کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک چلتا ہوا آیا ہے, یہ مکمل ہو چکا ہے. اس میں کسی کو بھی کمی اور بیشی کرنے کی کوئی اتھارٹی حاصل. اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا, آج میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے اور میں اپنی نعمت سے خوش ہوا ہوں, اور میں نے اپنی نعمت پوری کر دی ہے اور دین اسلام سے میں خوش ہوا ہوں. آپ وفات پا چکے ہیں, آپ دنیا سے جا چکے ہیں, آپ کی موت واقع ہو چکی ہے. دلیل قرآن کریم کھول کے دیکھو, اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے, انک میت و انہم میتون, اے نبی آپ کو بھی مرنا ہے اور ان مشرک اور کافروں کو بھی مرنا ہے, اور ہمارے سامنے دونوں کو حاضر ہونا ہے.
ہم ان کا حساب و کتاب وہاں لیں گے. درِ فشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا, درِ فشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا, دل کو روشن کر دیا, آنکھوں کو بینا کر دیا. جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے رہبر بن گئے, جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کو رہبر بن گئے. کیا اوروں کے رہبر بن گئے؟ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا؟ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا؟ میرے عزیز مسلمان بھائیو, دوستو اور بزرگو, نہایت ہی مختصر طور پر میں نے دریا کو کوزے میں سمونے کی کوشش کی ہے, اور بند کر کے میں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے مختلف گوشوں کو آپ کی خدمت میں رکھا ہے. الحمدللہ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں چند ضروری اور نہایت ہی اہم باتوں کا علم ہو گیا. الحمدللہ یہ حجت آپ کے اوپر پوری ہو گئی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اپنے نبی کے بارے میں ہم معرفت حاصل کر رہے ہیں, اس کا مقصد کیا ہے؟ کیوں ہم نبی کے بارے میں یہ جانکاری لے رہے ہیں؟ تو جواب سنیے, اپنے نبی کی پہچان کیوں ضروری ہے؟ اپنے نبی کی شناخت کیوں ضروری ہے؟ اپنے نبی کی معرفت کیوں ضروری ہے؟ یہ میں مزید تفصیلات اس کی آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں. تو سنیے, اس معرفت کا, نبی کے ان تمام سب عادات اطوار کے علم حاصل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ اور ساری دنیا جو معرفت حاصل کرے اپنے نبی کے نقش قدم کو دیکھیں, اسی کے مطابق اپنی زندگی کو بنائیں, ڈھالیں, انہی نقشے نقوش کے اوپر چلیں, نبی کی فرما برداری کریں, ان کی اطاعت و اتباع کریں. اگر ہمیں نہ معلوم ہوگا کہ ہمارے نبی نے شادی کیسے کی, اگر ہمیں یہ نہ معلوم ہوگا ہمارے نبی نے کھانا کیسے کھایا, اگر ہمیں یہ نہ معلوم ہوگا ہمارے نبی کیسے سوتے تھے, کیسے اٹھتے تھے, کیسے بیٹھتے تھے, اگر ہمیں اس کا علم نہ ہوگا تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ہماری زندگی جانوروں کی زندگی ہو جائے گی. ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی؟ ہمارا نبی آیا ہی تھا اسی لیے تاکہ ہم کم علم لوگوں کو, ہم تہذیب و تمدن سے ناآشنا لوگوں کو, ہم گمراہ لوگوں کو, ظلمت و تاریکیوں میں بھٹکنے والوں کو, ہم شراب اور کباب کے رسکے لوگوں کو, زنا اور فحاشی کے اندر ڈوبے ہوئے لوگوں کو, ہم بدکاریوں کے اندر سانس لینے والوں کو, ہم سود اور رشوت اور قتل و غارت گری کے رسیا بن چکے تھے. ہمارا نبی آیا تھا, ہم لوگوں کی غلامی میں مصروف ہیں, بندوں کی غلامی میں ہمارے گردن جھکے ہوئے تھے. ہمارا نبی آیا تھا کہ بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں ہمیں ڈال دیں, ہمیں آزاد کر دیں. ہمارے نبی آئے. ہم جب تک اپنے نبی کا علم نہیں حاصل کریں گے, جب تک اپنے نبی کی زندگی نہیں معلوم کریں گے, جب تک اپنے نبی کا عمل نہیں معلوم کریں گے, جب تک اپنے نبی کا اخلاق نہیں معلوم کریں گے, جب تک ہمیں اپنے نبی کے ایمان اور عقیدے کا علم نہیں ہوگا, آپ کے اخلاق عالیہ کا علم نہیں ہوگا, ان کا سونا کیسا تھا, ان کا جاگنا کیسا تھا, ان کا اٹھنا کیسا تھا, ان کا بیٹھنا کیسا تھا, امامت کیسی تھی, قضاء فیصلے کیسے فرماتے تھے, میدان جہاد میں جہاد کیسے کرتے تھے, کافروں سے سلوک کیسا تھا, غیروں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عادات, ملنے جلنے کے عادات کیسے تھے, وفود جو آتے تھے, جو وفود آتے تھے ان کے ساتھ آپ کے رویے کیسے تھے, بیوی کے ساتھ سلوک کیسا تھا, بچوں کے ساتھ آپ کا کردار کیسا تھا, لوگوں کے ساتھ آپ, یہ تمام سب جب تک ہمیں علم نہیں ہوگا ہم جانیں گے نہیں. تب تک بتاؤ, ہم اپنی زندگی کو, ہم اللہ کی رضا کے لیے اپنی زندگی میں کچھ کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں کر سکتے ہیں. اسی لیے اللہ عز و جل نے اپنے قرآن میں اپنے نبی کو جب بھیجا تو یہ فرما دیا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اے قیامت تک آنے والے میرے بندو, اے قیامت تک پیدا ہونے والے میرے بندو, میرے بندو اور میری بادیوں, سنو, یہ رسول جا رہا ہے, یہ رسول میں بھیج رہا ہوں, یہ اس کی پوری لائف, اس کی پوری زندگی, دا کیریکٹر آف رسول از دا بیسٹ ایگزامپل فار یور اینڈ اس. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا